بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اہلہا، اما بعد، خدایا صدقہ چادر موسم علیہ السلام کے تمام مومنین والمومنات کو کربلا معلی نجف الاشرف، سامرہ، عراق، ایران، جدر معصومین علیہ السلام کو مزار معصومین علیہ السلام بستے ہیں، ان کی زیارت نصیب کرنا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین میں سے ہوں۔ الحمدللہ آج شب جمعہ کربلا معلی میں تمام مومنین کی دعاؤں سے حاضر ہیں اور تمام مومنین کے حق میں دعا کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا تھا۔ خداوند متعال صدقہ جار معصوم علیہ السلام کے تمام مومنین کو آباد و شاد رکھے اور معصوم علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائے اور تمام مومنین کو جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہے کہ مولا ہمیں زیارت نصیب فرمائے، میں دعا کرتا ہوں صدقہ جار معصوم علیہ السلام کے خداوند متعال تمام مومنین کو زیارت کربلا مولا نجف الاشرف تمام کو زیارت نصیب فرمائے۔ خدا الرحمن الرحیم مکرم میں مجلس بنا ہوتی پاکستانی، یہاں پر مجلس ہوتی ہے لیکن صبح فجر کی نماز کے بعد یہیں پر، ہاں ادھر حرم میں ہوتے ہیں، ہاں، اور جو مثلا قافلے آتے ہیں وہ اپنے اپنے ہوٹل میں مجلس کرا لیں۔ نہیں میں نے سنا ہے کہ باہر بھی ہوتی ہے، بین المین بین الحرم میں، مجھے ٹائم ٹیبل کا پتہ نہیں، ہوتی ہیں سادہ بھی، مطلب مولا حسین کے حرم میں بھی آتے ہوتی ہیں، ادھر بین الحرمین میں بھی ہوتی ہے، یہ بھی عربی لگے ہوئے، ہاں یہ بھی عربی، یہ قافلے آئیں گے اب آزاد ہے، اور کوئی خدمت ہو مہربان مہربان، ماشاء اللہ مومنین آتے ہیں کچھ مدد کے لیے، ظاہر آتے ہیں جنہیں پتہ نہیں ہوتا، سو کبھی کبھی ان کی ہیلپ بھی کرنی پڑ جاتی ہے، ہم تو ان کی خدمت کے لیے حاضر و ناظر ہیں، تو خدا مند متعال ان تمام مومنین کو آباد و شاد رکھے جنہوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا تھا، کافی دوستوں نے دعا کے لیے کہا تھا، ان کے نام لے لیتا ہوں۔ خدایا صدقہ جار معصوم علیہ السلام کے امام مظلوم کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام کے صدقے، مولا عباس علیہ السلام کے صدقے، خدایا ان تمام مومنین کو آباد و شاد فرما جنہوں نے دعا کے لیے کہا تھا، بالخصوص سوہان علی سولنگی، نجف علی مہر، شیراز علی مہر، سعید علی رند، جابر علی موجائی، غلام مصطفیٰ کاندڑو، فراز علی، اخلاق علی منگی، خدایا اور تمام مومنین نے مجھے دعا کے لیے کہا ہے، اور جو دعا کے لیے نہیں کہہ پائے وہ تک نہیں پہنچ سکے، ان سبھی مومنین کی جو بھی نیک آجاتے ہیں پورا فرما، ان کو جو بھی تکلیف پریشانی ہے وہ دور فرما، انہیں آباد و شاد فرما، خدایا صدقہ محمد وآل محمد کو انہیں جو بھی پریشانی ہے وہ دور فرما، بار الہ وہ مومنین نے مجھے اولاد کے لیے کہا تھا، مولانا عارف حسین الحسینی صاحب، اسے اولاد نہیں ہے، خدایا صدقہ چار کا معصوم علیہ السلام کے اسے ایک سال نیک اولاد عطا فرما، اور الطاف حسین
نے بھی مجھے دعا کے لیے کہا تھا کہ وہ بھی اولاد نہیں، خدایا تجھے واسطہ ہے شہداء کربلا معصومین علیہ السلام کا، مجھ سے بھی ایک سال ہے اور ہماری نے اولاد عطا فرما۔ بار اللہ تو رحمان رحیم کریں گے، تمام مومنین مومنات کی جو بھی حاجات ہیں ان کا فرما۔ ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرا، عزاداری کے حوالے سے قافلے مولا عباس علیہ السلام کے حرم سے مولا حسین علیہ السلام کے حرم کی طرف جا رہے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں عزاداری امام حسین جاری و ساری ہے۔ خدایا جن مومنین نے مجھے کہا ہے کہ بھائی ہمارے حق میں دعا کرو کہ مولا ہمیں بھی اپنی زیارت نصیب کرنا، خدایا صدقہ معصومین علیہ السلام کے تمام مومنین کو بھی اپنی زیارت نصیب کرنا۔ چاہے کربلا معلیٰ ہو، نجف ہو، اشرف ہو، قاسم، سامرہ، ایران، عراق میں جو بھی زیارت ہے وہ نصیب کرنا۔ سامنے مولا عباس علیہ السلام کے حرم میں سے ایک قافلہ آ رہا ہے، تمام مومنین کو اس قافلے کی بھی زیارت کروا دیتا ہوں۔ ساری شاعری ساری لشکر امام حسین علیہ السلام، آپ مومنین دیکھ سکتے ہیں، خدایا تمام مومنین کو زیارت نصیب فرما۔ ماشاء اللہ یہ قافلہ مولا عباس علیہ السلام کے حرم سے مولا حسین علیہ السلام کے حرم کی طرف جا رہا ہے، لشکر امام حسین علیہ السلام۔ خدایا تو تمام مومنین کو قافلہ مولا کی زیارت نصیب کرنا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم کافی دنوں سے کربلا معلہ میں حاضر ہیں اور مومنین کے حق میں بھی دعا کر رہے ہیں۔ خدا مند متحاب تمام مومنین کو زیارت مجروح میں کربلا نصیب کرنا ہے۔ آج ہم 6 محرم الحرام کی رات شب جمعہ کربلا معلہ میں حاضر ہیں اور ان تمام مومنین کے حق میں دعا کی جنہوں نے مجھے دعا کے لیے کہا تھا، اور جو بھی مومن دعا کے لیے انشاءاللہ کہیں گے ہم ان کے حق میں دعا کریں گے۔ ہمارا کام ہے مومنین کے حق میں دعا کرنا، قبول کرنا خدا کا کام ہے، اور بے شک خدا مند متعال امام حسین علیہ السلام کے صدقے ان تمام مومنین کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ آمین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ فی الحال ہم مومنین سے اجازت لیتے ہیں، خدا مند متعال
تمام مومنین کو زیارت المزروں میں کربلا نصیب فرمائے اور انہیں کربلا مولا تمام مزروں میں کربلا شہید مولا غازی عباس علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرا، ان شاء اللہ زندگی رہی تو پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، اجازت دیتے ہیں دعاؤں میں یاد۔